اس مبارک نسبت سے مولا تیری بارگاہ میں بھیک مانگتے ہیں مولا آج کی اس محفل کے سلسلے میں مولا ہمارے تمام سجیدہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہمارے متعلقین کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے آبا و اجداد کے گناہوں کو معاف فرما ہمارے اہل و عیال کے گناہوں کو معاف فرما مولا تمام عالم کے مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما مولا آپ کی معاف فرمانے والے ہیں انک عفو کریم تحب العفو مولا آپ بخشنے کو پسند فرماتے ہیں مولا ہمارے گناہوں کی بخشش فرما دیجیے ہمیں معاف فرما دیجیے ہمیں بخش دیجیے مولا سر فراسی سے کام دیجیے مولا آپ کے خاصی حاجات ہیں آپ کے سب بھی اسباب ہیں آپ کے اندر مشکلات ہیں مولا سب کے سننے والے ہیں سب کو دینے والے ہیں مولا تیرے محبوب کی محفل میں حاضر ہوئے ہیں تیرے محبوب بندے کی نیاز میں ہم حاضر ہوئے ہیں مولا ان کی نیاز کا قبول فرماتے ہوئے مولا حضور غریب نواز کا صدقہ ہم سب کی گھروں میں ڈالا ان کی محبت میں جمع ہوئے ہیں مولا تو تیرے محبوبوں سے محبت کرتا ہے اور جو ان سے محبت کرتا ہے تو ان سے محبت فرماتا ہے ان کے ساتھ بھی سرفرادی کے معاملے فرماتا ہے اسی لیے رات گئے گئے مولا جا کر اس محفل میں شرکت کیے ہیں مولا سب کے آنے کو قبول فرما کر حضور غریب نواز کا صدقہ عطا فرما مولا آج جا کر لوگ حضور غریب نواز کے در پر حاضر ہو کر مولا ان کا صدقہ دے رہے ہیں مولا ان کی نیاز میں جمع ہو کر مولا ان کا صدقہ تیری بارگاہ سے مانگتے ہیں مولا تو سرفرادی فرمانے والا ہے کرم فرمانے والا ہے مولا جو بھی تیرے محبوبوں کی بارگاہ میں آتا ہے مولا تو اس کے ساتھ سرفرادی کا معاملہ فرما دیتا ہے مولا آج اس محفل میں آئے ہیں مولا تو سرفرادی سے مالامال فرما دے مولا ان کا سب کا عطا فرما دے سب کی ٹھولیوں کو بھر دیجیے مولا اپنے بندوں کے حالات کو بہتر جانتے ہیں مولا کس کو کیا حاجت ہے بہتر جاننے والا ہے اور کس مقصد سے آیا ہے مولا تو بہتر جاننے والا ہے مولا ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما سب کی ٹھولیوں کو بھر دیجیے سب کے ساتھ سرفرادی کے معاملے فرما دیجیے سب کے ساتھ کرم کے معاملے فرما دیجیے خصوص باقی ہے محفل کے ساتھ کرم کے معاملے ان کے اعمال میں ترقی عطا فرما ان کے سائے عاطفت کو ہم ہمیشہ قائم و دائم رکھیے ان کی اہلیہ کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھیے ان کے تمام خاندان کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھیے ان کے اہل عیال کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھیے مولا اس گھر میں جن سے رہنے والے ہیں مولا سب کے ساتھ سرفرادی کے معاملے فرما دیجیے سب کے ساتھ کرم کے معاملے فرما دیجیے سب کے ساتھ عطاؤں کے معاملے فرما دیجیے اور اس محفل میں جن بھی آئے ہیں مولا سب کی جھولیوں کو بھر کر مولا جتنے حاضر ہیں مولا سب کے دینی و دنیا کے مقاصد کو پورے کروا دیں مولا جو مقاصد لے کر آئے ہیں مولا ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما حضور غریب نواز کا صدقہ عطا فرما مولا بالخصوص حضور غریب نواز اور تو نے جو ہدایت بھی کی ہے ان ہدایتوں کا ایک چھٹا ہم کو بھی عطا کر ایک چھٹا ہم کو بھی عطا کر دے مولا جو محبت کا محبت تو نے حضور غریب نواز کو عطا کی ہے اس محبت کا ایک چھٹا ہم کو بھی عطا کر مولا ہم بھی تیرے عبادت گزار بندوں میں شامل ہو جائے ہم بھی تیرے چاہنے والوں میں شامل ہو جائے ہم بھی تیرے محبوبوں میں شامل ہو جائے مولا حضور غریب نواز پر جتنے تو نے ہدایتیں فرمائی ہیں جتنا کرم فرمایا ہے مولا اس کا ایک چھٹا ہم سب کو عطا فرما مولا جو محبت جو اپنی محبت تو نے عطا فرمائی ہے اس محبت کا ایک خطا عطا فرما دے جو فرما برداری تو نے عطا فرمائی ہے اس فرما برداری کا ایک خطا عطا فرما دے جو عبادت کا شوق ان کو عطا فرمایا مولا اس عبادت کا شوق کا ایک خطا ہم کو عطا فرما دے مولا وہ جو تیرا ذکر کیا کرتے تھے اس ذکر کا ایک خطا ہم کو عطا فرما دے تاکہ ہم بھی عبادت گزار بندوں میں شامل ہو جائے ہم جان سے توحید سے مولا دھوکہ دہی سے ایسے تمام برائیوں سے ہماری عبادت فرمائے مولا نمازوں کا شوق ہدایت فرمائے مولا پر مفتر و جماعت ادا کرنے کی توفیق ہدایت فرمائے مولا قرآن پڑھنے کی توفیق ہدایت فرمائے قرآن سمجھنے کی توفیق ہدایت فرمائے مولا قرآن پر عمل کرنے کی توفیق ہدایت فرمائے مولا آپ ہی توفیق دینے والے آپ ہی سفرادی فرمانے والے ایسی زندگی عطا فرمائے جو آپ پسند فرماتے ہیں